لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول قبل أولية الأولين والباقي بعد فناء الباقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، خيرة رب العالمين، أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، سيما بقية الله في الأرضين. أما بعد، فقد قال علي بن الحسين عليه السلام: الكمال كل الكمال، التفقه في الدين. صلوات محمد وآله. جس حدیث مبارک کو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں تلاوت فرمائی، یہ ہمارے اور آپ کے چوتھے امام امام زین العابدین علیہ السلام کی حدیث ہے. امام اس حدیث میں فرما رہے ہیں کہ الکمال کل الکمال، التفقہ فی الدین. کمال سارا کا سارا کمال تفقہ فی الدین میں ہے، یعنی دین فہمی، دین میں عمیق معرفت رکھنا، دین میں گہرائی سے جستجو کرنا، دین میں اجتہاد کرنا، حکم الہی کو قرآن و احادیث سے بدست یعنی حاصل کرنا، یہ تمام اصل کیا ہیں؟ یہ تفقہ فی الدین یعنی دین فہمی، فقیہ ہونا دین میں، یہ پورا کا پورا کمال ہے یا سارا کمال ہے. یہ اصل کمال یہی ہے انسان کا کہ دین کو صحیح طریقے سے سمجھ جائے، دین کو کی صحیح معرفت حاصل ہو جائے. دین ہمیں ہم سے کیا چاہتا ہے، دین ہمیں کیسا دیکھنا چاہتا ہے، دین ہمیں کہاں تک لے جانا چاہتا ہے، یہ ہم سمجھ لیں، یہ ہمارا کمال ہے. صلوات محمد والے. حضور والا، آپ مستحضر ہیں، جانتے ہیں یہ مجلس ایک مرجع دین کے لیے برگزار کی گئی ہے، ان کی یاد منانے کے لیے یہ ہم اکٹھا ہوئے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ ایک عالم کا بہت بڑا نقش ہوتا ہے سماج میں، معاشرے میں اور سوسائٹی میں. روایت میں ہے کہ موت العالم موت العالم، موت العالم یعنی ایک عالم کی موت عالم کی موت. یعنی ہم اس کو تصور کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، یعنی جتنا زیادہ ایک عالم کا نفوذ ہوگا، جتنا زیادہ اس کے لوگ پیروکار ہوں گے، جتنا زیادہ لوگ اس سے محبت کریں گے، اسی اعتبار سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا فاصلہ ہو جاتا ہے، کتنا جب ایک عالم دنیا سے رخصت ہوتا ہے
اور وہ بھی ایک مرجع ہو تو حقیقت یہ ہے کہ عالم کی موت ہو جاتی. اگر ہم معرفت رکھیں, اگر ہم پہچانیں عالم کی عظمت کو, اس کے وقار کو, اور اس نے جو راہ خدا میں پوری زندگی اس نے وقف کر دی, پورا اپنا گھر بار کو چھوڑ کے, یعنی وہ لگا ہوا ہے علم دین حاصل کرنے میں, خاص طور سے مراجع کرام ان کا 16 گھنٹہ 18 گھنٹہ وہ جستجو کرتے رہتے ہیں, پڑھتے رہتے ہیں, اس قدر وہ وقت دیتے ہیں. اسی لیے خدا کی معرفت ان میں سب سے زیادہ ہوتی, اتنا اس قدر معرفت ہوتی ہے کہ کہا گیا آیت میں ہے کہ اگر ڈرنے والا کوئی اس روئے زمین پر ہے تو وہ صرف علماء ہیں. علماء صرف روئے زمین پر ڈرنے والے ہیں خدا سے. حقیقی عالم اگر ہو, حقیقی مرجع تو اس مقام پر ہوتے ہی ہیں, اس لیے کہ مرجع جب انسان پہنچتا ہے تو ایسے ہی مرجعیت تک نہیں پہنچتا. اس کی معرفت خدا اس قدر عالی ہوتی ہے کہ اس کو یقین ہو جاتا ہے کہ ہم جس طرح زندگی گزار رہے ہیں خدا ہم سے راضی, یعنی وہ اتنا مطمئن ہو جاتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ انسان اگر معرفت الہی پیدا کرے تو اس کی زندگی میں کیسا نکھار آتا ہے ہم تصور نہیں کر سکتے. یہ میں عرض کر دوں کہ آخر ہم خدا کی معرفت کیوں حاصل کرنا چاہتے ہیں, کیوں ہم خدا کی تلاش میں رہتے ہیں, کیوں ہم اس کی جستجو کرتے ہیں خدا کی, کیا بات ہے اس کی, سب اس کا سبب کیا ہے, اس کا کارن کیا ہے, کیوں ہم خدا کی معرفت حاصل کرنا چاہتے ہیں, کیوں جاننا چاہتے ہیں خدا کے بارے. اس کے لیے چند نکات میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. سب سے پہلی چیز یہ کہ ہمارے اندر خداوند متعال نے ایک جستجو کا مادہ رکھا ہے, تحقیق کا مادہ رکھا ہے. ہم کسی بھی چیز کو جاننا چاہتے ہیں. آپ ایک بچے کو دیکھ لیں, اگر کوئی چیز کو دے دیں تو وہ پلٹ کے دیکھے گا, الٹ کے دیکھے گا کہ کیا ہے, تو جاننا چاہے گا کہ یہ کیا ہے, کھولے گا اس کو پھر بند کرے گا. یعنی یہ فطرت میں ہے, ہمارے وجود میں ہے یہ جستجو, یہ تحقیق اور یہ ریسرچ. یہ ہماری جستجو, یہ ہمارے وجود کے اندر ہے. تو ہمارے وجود کے اندر ہے کہ ہم کسی چیز کو جانیں. تو اسی حس کے تحت ہم خدا کو بھی جاننا چاہتے ہیں, اس لیے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا وجود ہے, ہم اپنے کو کھنگالتے ہیں کہ ہم کہاں سے آئے, کیوں آئے, کس طرح آئے اور کہاں جانا ہے ہمیں. تو ہم جب اپنے بارے میں سوچتے ہیں, خدا کی بکھری ہوئی نعمتوں کو دیکھتے ہیں تو ہم کو خیال آتا ہے, ہمیں یہ جذبہ پیدا ہوتا ہم میں کہ ہم اس کو جانیں کہ اس کا پیدا کرنے والا کون ہے, اس زمین کو کس نے پیدا کیا, اس آسمان کو کس نے پیدا کیا, اس چاند و ستاروں کو کس نے پیدا کیا, اس ہمیں خود ہمیں کس نے پیدا کیا, ہم کہاں سے آئے, کیسے آئے. یہ سب چیزیں ہمارے اندر خود بخود ہمارے اندر سوال پیدا ہوتے ہیں. اس کی وجہ سے ہم چاہتے ہیں کہ خدا کے بارے میں جانیں. جب ہم یہ جانیں گے ہمارے اندر سوال ہوتا ہے تو ہم آگے بڑھتے ہیں اور خدا کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. یعنی اس لیے کہ پیدا کرنے والا اس کا سوائے خدا کے اور کوئی نہیں, تو ہم خدا کی معرفت اس طرح حاصل کرتے ہیں. اور خدا کی معرفت اس کی ذات سے نہیں ہو سکتی, اس کے آثار ہی سے ہو سکتی. اس لیے کہ روایات وغیرہ میں منع کیا گیا ہے کہ اس کے ذات میں بارے میں فکر نہ کرو, اس کے آثار کے بارے میں سوچو, اس نے تمہیں پیدا کیا اپنے بارے میں سوچو. اس لیے روایت ہے مولا کائنات کی, من عرف نفس عرف رب, جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. اگر ہم خود اپنے بارے میں سوچیں, اپنے وجود کے بارے میں سوچیں کہ یہ وجود کتنا حسین ہے, کتنا خوبصورت ہے, خدا نے اسے کیسے پیدا کیا, اتنا خوبصورت انسان کو خدا نے پیدا کیا ہے,
کہ خود خدا اپنی تعریف پر مجبور ہو گیا. اس نے کہا کہ احسن الخالقین, انسان کو پیدا کرنے کے بعد کہا احسن الخالقین, خدا کتنا اچھا خالق ہے کہ اس نے انسان کو پیدا. انسان کو اگر ہم غور کریں اپنے اوپر, اپنے اوپر سوچیں, اپنے بارے میں فکر کریں, تو ہم خود دیکھیں گے کہ کیا حسین یہ خدا نے مخلوق پیدا کی. آپ ذرا تصور کریں کہ جو شکل و صورت خدا نے ہمیں دی ہے, اس سے بہتر کا تصور کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. اس لیے کہ خدا نے کہا ہے والتین والزیتون وطور سینین ولقد خلقنا وطور سینین. صلوات محمد و آل محمد. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. یقیناً تین کی قسم, زیتون کی قسم, طور سینا کی قسم, اور اس شہر بلد امین مکہ کی قسم, یقیناً ہم نے انسان کو بہترین شکل و صورت, بہترین ساختار اور بہترین شکل و شمائل میں پیدا کیا. آپ اپنی صورت اور اپنے ڈھانچے کے بارے میں اگر سوچیں تو اس سے بہتر صورت, اس سے بہتر ڈھانچہ انسان کا نہیں ہو سکتا. خداوند متعال نے جس عضو کو, جس جز کو جہاں پر رکھا ہے, وہ اس سے بہتر کا ہم تصور نہیں کر سکتے, ہم سوچ نہیں سکتے. مثلا خداوند عالم نے ہماری آنکھیں ہمارے سامنے رکھی اور دو رکھی. اگر آپ تصور کریں خدا ایک رکھتا تو کیا ہوتا, مثلا ایک ہی آنکھ دیتا تو کیسا بھونڈا سا لگتا انسان, عجیب سا لگتا. یا مثلا خدا اسی آنکھ کو پیچھے بنا دیتا تو کیسا لگتا. یعنی جو جہاں پر جس عضو کو خدا نے رکھا ہے وہ بہتر جگہ ہے, اس سے بہتر کا ہم تصور ہی نہیں کر سکتے. یعنی کوئی نقص و عیب نہیں ہے خدا کی بنائی ہوئی مخلوق میں, اس انسان میں. اب انسان نے, جب خدا نے ہم کو اتنا اچھا بنایا ہے, اتنا بہتر بنایا ہے, تو اس کا بھی کوئی ایک ہم سے کچھ مطالبہ ہے, ہم سے کچھ اس کی درخواست, وہ ہم سے بھی کچھ چاہتا ہے, ہمارے بھی اس نے مضائف مقرر کیے. اس لیے کہ یہ انسانی ڈھانچہ جو ہے, یہ ظاہری شکل و صورت جو ہے, اس میں انسان مجبور ہے, اس میں وہ کچھ کر نہیں سکتا. خدا نے جس طرح بنا دیا وہی ڈھانچہ ہے, اور اس نے بہتر بنایا, بہت اچھا بنایا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. یعنی جس طرح بنایا ہے وہ بہت بہتر ہے. تو اب انسان کے لیے کہا اس نے کہ تمہارا, ہم نے صورت تمہاری بہتر بنائی ہے, تم اپنی سیرت بہتر بناؤ. یہ ہمارے اختیار میں دیا ہے کہ تم اپنی سیرت بہتر بناؤ. ہم نے صورت اچھی بنائی, تم سیرت بہتر بناؤ. یعنی اپنی داخلی جو انسان کی سیرت ہے, داخلی اندر میں وجود میں, انسان کے شریشت میں, فطرت میں جو چیزیں ہونی چاہیے, فطرت کے علاوہ جو ہم اپنے کو بنا سکتے ہیں, اپنے کردار کو, اپنے رفتار کو, اپنے گفتار کو بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں. خدا نے یہ ہم سے چاہا ہے, یہ ہم سے خدا بند متعال چاہتا ہے کہ ہم نے تمہاری سیرت کو, ہمارے صورت کو بہترین بنایا ہے, تم اب خود اپنے آپ اپنی سیرت کو بہترین بناؤ. لیکن خداوند عالم نے ایسے ہی چھوڑا نہیں, اس نے انبیاء بھیجے ہیں, اس نے ائمہ بھیجے ہیں, اس نے علماء دین کو مقرر کیا ہے کہ ہماری سیرت کے لیے ہم ان کو دیکھیں اور اپنی سیرت کو درست کریں, انہیں اپنا آئیڈیل مانیں, اپنی سیرت کو صحیح کریں. یہ علماء یہ ہیں, ائمہ, یعنی ائمہ کے بعد اس وقت دنیا میں اگر کوئی ہماری رہنمائی کر سکتا ہے, ہماری ہدایت کر سکتا ہے, کسی کو ہم اپنا آئیڈیل بنا سکتے ہیں, وہ علماء ہیں, وہ مراجع کرام ہیں, ان کی ذات کو ہم اپنا آئیڈیل بنائیں. اس لیے کہ آج دنیا یہ سمجھ چکی ہے
कि अगर शियत को नुकसान पहुंचा सकते हैं तो वो मर्जियत को नुकसान पहुंचाकर हम नुकसान पहुंचा सकते हैं। और आज दुनिया इसमें लगी हुई है कि मर्जियत को नुकसान पहुंचाने में तरह तरह से उनको ख़राब किया जा रहा है, यानी उनको बदनाम किया जा रहा है मराज निज़ाम को, और मुख्तलिफ़ अक़ीदे मुख्तलिफ़ नज़रियात इस सिलसिले में आ रहे हैं। लेकिन हमें बेदार हो रहने की ज़रूरत है, बेदार होने की ज़रूरत है कि हम अपने मराज का सही एहतराम करें, सही तरीके से उनको मानें, उनके बताए हुए रास्तों पर चलें और उनके कहने पर अपना अपनी ज़िंदगी के मराहिल को तय करें। सलावात मुहम्मद वाले। अज़ीज़ान गिरामी, हकीकत यह है कि मर्जा मराजे एजाम का, किसी भी मर्जा का दुनिया से वो उठ जाते हैं, उनका वो विदा कर देते हैं इस दुनिया को, तो हम पर बहुत शाख गुजरता है। इसलिए कि हमारा एक दिली लगाव उनसे होता है, एक फितरी लगाव होता है, ये खुदा ने खुदा की जानिब से अइम्मा की जानिब से वो हमारी रहनुमाई के लिए गैबत के ज़माने में, गैबत के ज़माने में अगर हमारी कोई रहनुमाई कर रहा है, अगर हम किसी से मानवियत को हासिल कर रहे हैं, वो हमारे मराज एजाम और बहुत ही शाख है। हम पर गमगीन हैं हम उनके उठ जाने से, खुदा उन्हें गरीक रहमत करे और आलाइलीन में जगह अनायत करे, उनके दर्जात को बुलंद उबाला करें।